بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز, آپ سب دیکھ رہے ہیں پاک ویکر چینل. تو فرینڈز, بہت سارے بھائی تھے جو کمنٹس میں پوچھ رہے تھے کہ ہونڈا سی بی 125 ایف کیسی بائک ہے, اس کو پرچیز کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے. تو آج کی اس چھوٹی سی ویڈیو میں میں آپ سب کو بتاؤں گا کہ ہونڈا سی بی 125 ایف کیسی بائک ہے, اور میری تو صرف آپ کے لیے ایک سجیشن ہی ہوگی, باقی آپ کی اپنی چوائس کے جیسے آپ جو بھی پرچیز کرتے ہیں. سب سے پہلے اگر اس کی پرائز کی بات کروں تو 1,72,500 روپیز اس بائک کی پرائز ہے, اور اس کے علاوہ ہونڈا سی بی 125 ایف اسپیشل ایڈیشن 1,74,500 روپیز کا ہے. اور زیادہ کچھ خاص اسپیشل ایڈیشن تو نہیں ہے اس میں, یہی ایڈیشن ہے کہ ہمیں تھوڑے بہت کلر ڈفرینٹ مل جاتے ہیں اور گرافکس میں کلر تھوڑے بہت ڈفرینٹ ملتے ہیں, بس زیادہ کچھ خاص چینجنگ نہیں ہے. جیسا کہ آپ سب کو پتا ہے کہ سی بی 125 ایف ڈیلکس کا ایک موڈیفائڈ ویریئنٹ ہے. اس کے اندر ہمیں الائی ریمز مل جاتے ہیں, سیلف اسٹارٹ کی موٹر مل جاتی ہے, اور اس کے علاوہ شیپ تھوڑی بہت چینج ملتی ہے, اور اس کے علاوہ فرنٹ پہ جو ڈسک بریک ہے وہ ہونڈا سی بی 150 ایف والی مل جاتی ہے. اور ان سب تھوڑی بہت چینجنگ کی وجہ سے ہمیں 1,72,000 روپیز پے کرنا پڑتا ہے. اور اس کے علاوہ جیسا کہ اس کا ایک کمپیٹیٹر یامہا وائی بی آر 125 مارکیٹ میں موجود ہے, اور اس کی پرائز 1,58,000 روپیز ہے. پرائز ڈفرینس کافی زیادہ ہے, اور اس کے تو فیچرس بھی اس سے کافی حد تک اچھے ہیں, اس کی شیپ بھی اس سے کافی حد تک زیادہ اچھی ہے. اور اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں سی بی 125 ایف کی پیٹرول مائلیج کی, تو اس کی پیٹرول مائلیج وہی سی جی 125 کے سیم ہی ہے, 30 to 35 km/L آپ کو یہ پیٹرول مائلیج دے گا. اس کے علاوہ اس کے انجن سپیکس کو آپ کو پتہ ہی ہوں گے, وہی او ایچ وی انجن ہے, 5 gears ہیں اس کے اندر فارورڈ شفٹنگ کے ساتھ, اور سیلف سٹارٹ کی موٹر ہے, اور کوئی بھی انجن بلیسر اس بائک کے اندر موجود نہیں ہے. وائبریشنس ہمیں کافی حد تک ملیں گی. تو فرینڈز, میری اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد یہ نہیں تھا کہ میں ہونڈا سی بی 125 ایف کو ڈیموٹ کروں یا پھر یامہا وائی بی آر 125 کو پروموٹ کروں. جو چیز اچھی ہوتی ہے اس کا نام لیا جاتا ہے کہ یہ اچھی چیز ہے. آپ سب خود اندازہ لگائیں کہ 1,72,500 روپیز کا ہونڈا سی بی 125 ایف ہے, جو کہ ایک 125 cc ویریئنٹ ہے, اور اس کے علاوہ اس کے مقابلے میں مارکیٹ کے اندر ہمیں 1,58,000 روپیز میں یامہا وائی بی آر 125 مل رہا ہے, جو کہ فیچرز میں, کوالٹی میں, لک میں اور ریسیل میں اس سے کافی حد تک اچھا ہے. لاسٹ میں اگر میں ریکومنڈیشن کی بات کروں تو ہونڈا سی بی 125 ایف آپ کو میں بالکل بھی ریکومنڈ نہیں کروں گا, کیونکہ اس کے مقابلے میں یامہا وائی بی آر 125 کافی حد تک اچھا ہے. وائی بی آر 125 کی پرائز بھی کم ہے, اور اس کے علاوہ اس کا کمفرٹ لیول, پیٹرول مائلیج, لکس, فیچرز, ریسیل ویلیو, ہر لحاظ سے اس سے کافی حد تک اچھا ہے. تو فرینڈز, یہی تھی میری آج کی ویڈیو. میں نے آپ سب کو صرف ایک سجیشن دی, باقی آپ کی اپنی چوائس. تو آپ سب کو آج کی میری ویڈیو کیسی لگی؟ اگر پسند آئی تو لائک کریں, میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولنا. تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ. Staying strong, always moving on. Feel I don't believe.